जो कट के सर बुलंद है वही सरे न्याज है, हुसैन सरफराज है, हुसैन का जिहाद है, हुसैन की नमाज है, हुसैन सरफराज है। आदाब दोस्तों, सुखन में खुश आमदीद कहता हूँ। मैं हूँ आपका मेज़बान वक़ास अज़ीज़ और यौम रऊफ़ अमीर के हवाले से एक इंतहाई अहम शख्सियत और एक तारीख़ी दस्तावेज़ की हैसियत रखता है ये प्रोग्राम, जिसको आप अभी देखना शुरू हुए हैं। मेरे साथ मौजूद हैं रऊफ़ अमीर साहब के हकीकी भांजे, सगे भांजे डॉक्टर मोहम्मद आरिफ साहब। सर, आपको खुश आमदीद कहता हूँ। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? मिजाज ठीक है? आपको रऊफ़ अमीर साहब का अदबी जानशीन कहा जाता है क्योंकि रऊफ़ साहब ने ख़ुद आपको अपना अदबी जानशीन डिक्लेयर किया था। फिर आपकी मुमासलत, आपकी आवाज़ की मुमासलत यानी अक्से रऊफ़ अमीर के साथ हम उनकी यादें बातें ताज़ा करेंगे। डॉक्टर साहब का एक शेरी मजमूआ मंज़र तेरे गम का जो है वो छप चुका है, और उसके अलावा आपका तनकीद का, तहक़ीक़ का एक बहुत बड़ा काम है जो तकरीबन 10 से 12 किताबों पर मुहित है। और अगर मैं आपके हवाले से मज़ीद बात करूं तो सरगोदा यूनिवर्सिटी से आप पे एमफिल का थीसिस भी हो चुका है, आपके फ़न पे, आपके तनकीदी तहक़ीक़ी काम पे, और फिर सबसे बढ़कर ये कि आप रऊफ़ अमीर पे अथॉरिटी हैं। तो क्या सर ये कहना बेजा तो नहीं है? सही, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया है। तो और मैं जो आप पहला सवाल आपके सामने रखना चाह रहा हूँ, आपकी चूँकि तनकीदी तहक़ीक़ी तरबियत भी आज रऊफ़ अमीर साहब के हाथों हुई, तो आप उनके अदबी और फ़नी सफ़र के इर्तिक़ा के बारे में कुछ बताइएगा। आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। रऊफ़ अमीर साहब बुनियादी तौर पर एक गज़लगो शायर थे। इसके साथ साथ तहक़ीक़ के फ़न के साथ उनकी दिलचस्पियाँ बहुत ज़्यादा थीं, और तनकीद में भी उनका एक नाम था। गोया हम ये कह सकते हैं कि वो शायरी, तनकीद, तहक़ीक़ तीनों शोबों में यकसां दिलचस्पियाँ भी रखते थे, और उन्होंने इन तीनों शोबों में गैर मामूली काम भी किया है, और हर शोबे को पीक तक पहुँचाने की कोशिश की है। अगर हम उनके तहक़ीक़ी काम पर नज़र डालें तो उनका एमफिल का मकाला उर्दू गज़ल मुखालफत व मुदाफ़ियत बज़ाते ख़ुद एक अहम अदबी दस्तावेज़ है। और मुखालिफत व मुदाफ़ियत यानी उन्होंने तो फिर एक नया मैदान सजा दिया होगा। हाँ जी, बिल्कुल। उर्दू गज़ल मुखालफत व मुदाफ़ियत एक ऐसा मौजू है कि अगर ये काम सामने आ जाए तो हमारी उर्दू गज़ल की तनकीद का रुख ही बदल के रह जाए। लेकिन अफसोस कि ये काम अभी तक हम सामने नहीं आ सका। ज़रूरत इस अमर की है कि इस काम को सामने लाया जाए। ये कहीं मौजूद है ये दस्तावेज़? ये उनका एमफिल का मकाला है जो उन्होंने अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से पाए तकमील तक पहुँचाया था। और ये काम अगर ये वहाँ मौजूद है तो इंशाल्लाह उसको निकलवाते हैं। और इसके अलावा ये कि उनका जो मतलब है तहक़ीक़ ही के शोबे में उनका PhD का मकाला रफ़ीक़ खावर शख्सियत व फ़न के हवाले से एक बहुत ही वकी काम है, और ये मकाला उन्होंने डॉक्टर रफ़ीउद्दीन हाशमी साहब की निगरानी में लिखा था। और आप बहुत ही अच्छी तरह से जानते हैं कि डॉक्टर रफ़ीउद्दीन हाशमी इस वक्त पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि पूरी अदबी दुनिया में एक माहिर इक़बालियात की हैसियत से पहचाने जाते हैं। बिल्कुल। और इसके अलावा वो एक मायानाज़ मुहक्किक भी हैं और बहुत ही गहरी अदबी बसीरत के हामिल हैं। तो डॉक्टर रफ़ीउद्दीन हाशमी साहब ने रऊफ़ अमीर साहब की तहक़ीक़ी सलाहियतों को इस मकाले के हवाले से बहुत सराहा है, और उनका एक ख़त भी मौजूद है कि जिसमें उन्होंने उनकी सलाहियतों का वाशगाफ़ अल्फाज में एतराफ़ किया है। सही। तो यही नहीं बल्कि तनकीद के हवाले से हम देखें तो तनकीद के शोबे से तो उनका मतलब एक बहुत ज़्यादा प्यार मिलता है हमें। तो हमारे उर्दू के जो मायानाज़ शुआरा हैं और लम्हे मौजूद में जिन लोगों ने उर्दू गज़ल में और नज़म में अपना नाम कमाया है, उन सब की शख्सियत और फ़न के हवाले से उनके काम हमें मिलते हैं। सबसे पहले तो मोहम्मद इज़हारुल हक़ साहब पर अभी हाल ही में अहमद हुसैन मुजाहिद साहब का काम सामने आया है, जो पाकिस्तानी अदब के मेमार के सिलसिले की एक कड़ी है। तो मैं यहाँ ये वाज़ेह करता चलूँ कि डॉक्टर रऊफ़ अमीर ने सबसे पहले मोहम्मद इज़हारुल हक़ की शख्सियत और उनके फ़न के हवाले से मायानाज़ काम किया था, और उन्होंने उनकी शख्सियत के बहुत सारे गोशों को सामने लाने की कोशिश की थी जो यकीनन उनकी फ़ैमिली के पास मौजूद होगा। और इसी तरह डॉक्टर वहीद अहमद साहब पर बहसीत नज़्म गो उनका काम है। सैयद मुबारक शाह साहब के हवाले से उनका सारे काम कहाँ हैं? बहुत ज़्यादा उनका काम है, मुख्तलिफ़ जगहों पे बिखरे हुए काम है उनके, मुख्तलिफ़ जगहों पे। और इसके अलावा इफ्तिखार आरिफ के हवाले से उनका काम है जो उन्होंने किया है। अनवर मसूद साहब के इफ्तिखार आरिफ और अनवर मसूद तो छप चुके हैं मेरे ख्याल से। जी।
تو یہ بہت سارے ایسے کام ہیں جو انہوں نے کیے ہیں. کچھ کام سامنے آئے ہیں, کچھ ابھی سامنے لانے کی ضرورت ہے. تو اس طریقے سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پھر شاعری میں تو ظاہر ہے کہ ہم میری رائے میں انس معین اور شکیب جلالی اور مصطفیٰ زیدی کے بعد ہماری جو جدید اردو غزل ہے اس میں احساس تنہائی اور اکلاپے پن کے حوالے سے رؤوف امیر کی شاعری جو ہے وہ ایک جداگانہ حیثیت رکھتی ہے. اور ہمارے 80 کی دہائی کے شعراء میں ان کا ایک نام اور مقام بنتا ہے. تو رؤوف امیر صاحب کے حوالے سے ایک مقالہ محمد ادریس درانی نے رؤوف امیر کی علمی و ادبی خدمات کے نام سے لکھا ہے, لیکن یہ مقالہ ظاہر ایک طالب علمانہ حیثیت کا حامل ہے. تو بہت سارے ایسے کام ہیں جو کہ سامنے لانے چاہیے, ان کے فنی پہلوؤں کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے, ان کے فکری موضوعات کو سامنے لانا چاہیے. تو یہ ایک مختصر سا ان کا تعارف. ان کے کتنے شعری مجموعے سامنے آئے؟ ان کے شعری مجموعہ, پہلا شعری مجموعہ ان کا اس وقت سامنے آیا تھا کہ جب وہ ایم اے کے طالب علم تھے. در نیم وا جو ہے یہ ان کا پہلا شعری مجموعہ تھا. مجھے یاد ہے کہ وہ الحمد میں جب تشریف لے گئے تھے تو وہاں انہوں نے یہ مقالہ لکھا تھا, اور اس کتاب کا جو دیباچہ ہے وہ احمد ندیم قاسمی نے لکھا تھا. تو جب احمد ندیم قاسمی صاحب کا یہ دیباچہ وصول ہوا تو میں اس وقت ان کے ساتھ ہی تھا. تو رؤوف امیر صاحب نے جب ان کا احمد ندیم قاسمی صاحب کا یہ دیباچہ پڑھا تو اسی وقت وہ میرے ساتھ یہیں اس وقت ہم جس جگہ پہ موجود ہیں اسلم مارکیٹ میں کچھ فاصلے پر یہ جو مرکزی خانہ ہے وہاں میں جو مجھے اپنے ساتھ لے آئے, ہم دونوں وہاں آئے اور وہاں انہوں نے ایک تار بھیجا احمد ندیم قاسمی کو. اس تار کے جو الفاظ تھے وہ یہ تھے, یو آر گریٹ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ احمد ندیم قاسمی بھی گریٹ تھے اور وہ بھی گریٹ تھے کہ جنہوں نے ان کی عظمت کا اعتراف کیا ہے. دراصل کسی فنکار کو تسلیم کرنا بذات خود ایک بہت بڑا کام ہے, اور جس کو تسلیم کیا جاتا ہے اس کا نام بھی زندہ رہتا ہے, اور جو تسلیم کرتا ہے اس کا نام بھی زندہ رہتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ احمد ندیم قاسمی نے جو امکانات ظاہر کیے تھے وہ امکانات بہت حد تک پورے ہوئے, لیکن قدرت کے بے رحم ہاتھ نے رؤوف امیر کو ہم سے بہت جلد چھین لیا. اگر وہ اور زندہ رہتے تو اردو غزل ایک تابناک ستارے سے یقیناً محروم نہ رہتی. دوسرا جو ان کا شعری مجموعہ تھا, ان کا دوسرا شعری مجموعہ جو ہے وہ دھوپ آزاد ہے کے نام سے چھپا ہے, اور یہ اس وقت چھپا ہے کہ جب یہ غالباً قزاقستان میں الماتی یونیورسٹی میں پاکستان شعر کی حیثیت سے تعینات تھے. اور یہ مجموعہ جو ہے یہ زیادہ تر حسن و عشق کے تجربات پر مبنی ہے, اور یہ کتاب جو ہے یہ ان کی اس وقت چھپی ہے کہ جب یہ قزاقستان ہی میں تھے, اور وطن واپس آنے کے بعد انہوں نے تقریب تقسیم کتاب بھی کی تھی. یہاں ایسٹ پارک میں ان کا جو گھر تھا وہاں پر انہوں نے بڑے مستند لوگوں کو بلایا تھا, اور یہ تقریب تقسیم کتاب بھی ہوئی تھی اور مشاعرہ بھی ہوا تھا. اس کے علاوہ بھی ان کا کلام, اس کے علاوہ ان کا کلام بہت سارا کلام ہے. رؤوف امیر صاحب کا ایک مجموعہ زیر ترتیب تھا انہی دنوں, اور اکثر وہ اس کا ذکر کرتے تھے. تو یقیناً وہ ان کی فیملی کے پاس موجود ہوگا. ان کی فیملی تو یہ کہتی ہے کہ وہ ان کے رشتہ داروں نے جلا دیا اور ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے, ہمارے خطوط بھی جلا دیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ رؤوف امیر صاحب کی فیملی کوئی تھی ہی نہیں. ان کی کون سی فیملی ہے؟ مطلب فیملی کا تصور تو یہ ہے کہ ان کی کوئی بہنیں ہوں, ان کے کوئی بھائی ہوں, ان کی کثیر العیال فیملی ہو, یا ان کی اولادیں بہت زیادہ ہوں. تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے رؤوف امیر صاحب کے ساتھ. رؤوف امیر کا کوئی بھائی نہیں تھا, یہ میں واضح کر دوں. رؤوف امیر کی 2 بہنیں تھیں, جن میں سے بڑی بہن میری والدہ ہیں, وہ الحمدللہ حیات ہیں, اور میری ایک سگی خالہ ہیں, وہ بھی حیات ہیں. اس کے علاوہ رؤوف امیر کا کوئی نہ کوئی بھائی ہے, اور نہ ہی رؤوف امیر کا کوئی اتنا خاندان کوئی وسیع تھا. پہلی فیملی ان کی جو ہے وہ اس میں ان کے 2 صاحبزادے ہیں, 1 صاحبزادی ہے. تو ان کے مطلب یہ, اور پہلی فیملی کے ساتھ تو ان کا کوئی مراسم, دوسری شادی جب انہوں نے کر لی تھی تو پہلی فیملی کے ساتھ ان کا تفاعل اگرچہ موجود تھا, لیکن اس تسلسل کے ساتھ نہیں تھا کہ وہ ان کو اس فیملی کے پاس اپنا دیوان مرمت فرماتے انہیں, کیونکہ وہ ان کے علم و ادب سے تو ان کا کوئی رشتہ تھا ہی نہیں. تو دوسری شادی کے کرنے کا مقصد, دوسری مسز تو قازقستان شہر میں بھی رہیں, تو خود بھی لکھتی ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں ابھی تک ان کا کلام مطلب اس طرح جو ڈسٹرب ہے, ہمیں ادبی دنیا کو یہ بتایا جاتا ہے کہ وہ جلا دیا گیا, اور جب ہم راکب راجہ صاحب کا انٹرویو آپ نے سنا ہوگا تو اس میں انہوں نے کہا کہ وہ ان کے پاس ہی تھا کیونکہ 5 سال ان کے آخری انہی کے ساتھ گزرے. جی بالکل, ان کی زندگی کا بڑا حصہ اپنی دوسری رفیق حیات کے ساتھ ہی گزرا ہے.
उम्मीद की जा सकती है कि अगर आप उनसे रब्ता करें तो उनके पास यकीनन ये कलाम मौजूद होगा। सही, चलें। कुछ नातें भी उन्होंने कही थी, वो भी तकरीबन 25-30 के करीब नातें उनकी हैं, वो भी यकीनन उनके पास महफूज होंगी। और गज़ल का एक मजमूआ मैंने दिल दे दिया के नाम से तो पूरा मौजूद था, और उसका जिक्र वो कई दोस्तों के साथ आता कि मेरे साथ भी वो कई और आकिब राजा साहब ने अपने मजमून में भी किया है। कर चुके थे। हाँ सही। अच्छा, उनका जो गैर मामूली तख्लीकी काम था उसकी अगर हम रफ्तार का जायज़ा लें तो वो क्या रही, और अगर रऊफ़ अमीर शनासी पे काम किया जाए तो किन किन गोशों पे काम करने की ज़रूरत है? यानी उसमें ये है ना कि मतलब है उनका जो मतलब है तो गैर मतबूआ काम है वो जो सामने लाना चाहिए, उसमें एक तो ये है कि उनके मज़ामीन जो हैं वो इकट्ठे करने की ज़रूरत है। रऊफ़ अमीर के ऐसे बेशुमार मज़ामीन है, होता कि सैकड़ों मज़ामीन हैं जिन मज़ामीन की तरफ इदरीस दुर्रानी ने अपने मकाले में ज़िक्र किया है, लेकिन ख़ुद मैं ऐसे बहुत सारे मज़ामीन से के मुताले का शरफ़ रखता हूँ और मेरी मालूमात में है कि वो उन्होंने लिखे थे, लेकिन वो कहीं नहीं मिलते और उनका जिक्र कहीं नहीं मिलता। मिसाल के तौर पर मुझे याद है कि हिंदुस्तान के भारत के एक शायर थे ज़फ़र गोरखपुरी। वाह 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 वाह, ज़फ़र गोरखपुरी का हाँ। एक मजमूआ गोखरू के फूल मेरे सामने ही उनके मुताले में आया। क्या बात है बल्कि यार, मुझे भी उन्होंने बहुत मरम्मत अच्छा मजमूआ फरमाया। गोखरू के फूल पर उन्होंने एक मजमून लिखा था कि जो हिंदुस्तान से शाया हुआ, लेकिन अफसोस कि उसकी कोई कापी हमारे पास मौजूद नहीं है। तो इस तरीके से ये जिन शख्सियात का मैंने जिक्र किया, जैसे इज़हारुल हक साहब हैं, डॉक्टर वहीद अहमद साहब हैं और मुबारक शाह साहब हैं, हाँ। जितने भी हमारे इफ्तिखार आरिफ साहब हैं, ऐसे जो लोग हैं, इसी तरह अपना वो जो है अपने क्या नाम है तारिक साहब, जो तारिक नईम नहीं है, वो जो अब मेरे ज़हन से उनका नाम कहाँ पे हैं, होते कहाँ पे हैं? चेयरमैन है शोबे उर्दू के। कौन से? नाशाद साहब हैं, अब्दुल अजीज़ साहिर हैं, ओपन यूनिवर्सिटी के। ओपन यूनिवर्सिटी के नहीं, तो बहुत सारे लोग हैं ऐसे कि जिनके बारे में उनका काम मौजूद है, लेकिन ये है कि उसको अभी सामने लाना है हमने। इसी तरह ज़फ़र इब्न मतीन यहाँ वहाँ के एक बड़े अच्छे शायर गुजरे हैं, उनका जो मजमूआ है कलम और रोशनी के नाम से उनका मजमूआ छप चुका है। आपने वाकएंड की बात की है, हाँ। तो वाकएंड में इल्म अदब के फ़रोग़ के लिए उनकी काविशों के बारे में भी थोड़ा सा बताइएगा। वाकएंड में उनका जो काम है इल्म अदब के हवाले से, कलम और रोशनी में मैं बात कर रहा था आपसे, कलम और रोशनी पर उनका मजमून था जो कि उन्होंने यहाँ बाकी अदबी तंजीम फानूस के प्लेटफार्म से पेश भी किया, और जो है इसी तरह बेशुमार मौज़ूआत हैं, जैसे यहाँ के जो लोकल शायर हैं उन पर मज़ामीन है, उनको कोई कहीं अता पता नहीं चल रहा है। जैसे कमाल पाशा राज पर मजमून है उनका, याकूब आसी पर मजमून उनका आर्टिकल है, और मुबशर अहमद खुर्शीद एक शायर यहाँ के गुजरे हैं, वो भी शायद फौत हो चुके हैं, उन पर उनका एक तवील मजमून है, और खुद राकिब राजा पर भी उनके मज़ामीन और भी मज़ामीन हैं। सही। असमत हनीफ पर मजमून है। सही। आप उनके साथ अदबी मजालिस में जाते थे? बिल्कुल, बहुत ज़्यादा। यहाँ वहाँ में आपने देखा तो वहाँ में जो वहाँ का जो अदबी माहौल है उसकी तश्कील में उनका बहुत बड़ा किरदार है। जी, यही जानना तो वहाँ के जो इस वक्त जो लोग अदबी दुनिया में नुमायां मकाम रखते हैं, उन तमाम को अदबी दुनिया से मुतारफ़ कराने में रऊफ़ अमीर का बहुत बड़ा किरदार है। वाह वाह वाह। लेकिन हमने ये महसूस किया उनकी ज़िंदगी में भी और बाद में भी हम इसका अक्सर जिक्र करते रहते हैं कि उन्होंने तो लोगों पर बहुत काम किया, लेकिन लोगों ने उन पर काम नहीं किया। सही। इसकी क्या वजह समझते हैं? इसकी वजह यही कही जा सकती है कि शायद अभी कुदरत को मंजूर नहीं है, जब वक्त आएगा तो इंशाअल्लाह उन पे भी काम कुछ लोगों का ये कहना है, यार दोस्तों का, कि इसमें उनके मिजाज का भी अमल दखल है। हाँ, मिजाज का भी अमल दखल कहा जा सकता है, लेकिन मिजाज का अमल दखल यूँ भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि बहुत सारी ऐसी शख्सियात हैं कि जिनके मिजाज से बिल्कुल ही लोग लगा नहीं खाते थे। अब जैसे मजीद अमजद हैं, अब मजीद अमजद साहब जो हैं वो एक ऐसे शायर हैं कि जो मुशायरों से भागते थे, उनका अदबी और समाजी इर्तबात बिल्कुल ना होने के बराबर था, और सारी ज़िंदगी शायद उनको कोई भी ना जानता। चंद किताबों के दिबाचे हैं उनके, लेकिन उन पर काम हुआ है। ख्वाजा मोहम्मद ज़करिया साहब ने उन पर काम किया है। फिर रऊफ़ अमीर तो फिर एक मुआशरती और समाजी शऊर रखने वाले और बड़े मुतहर्रिक लोग थे। लोगों के साथ उनकी पब्लिक रिलेशनिंग बहुत अच्छी थी। मुशायरे उन्होंने किए, यहाँ वहाँ में आल पाकिस्तान मुशायरे उन्होंने किए। हर साल POF इंतज़ामिया की मुआवनत के लिए वो हर साल यहाँ पर आल पाकिस्तान मुशायरों का इनेकाद करते थे। यहाँ उन्होंने वहाँ की वाहिद नुमाइंदा तंजीम सरीर खामा के प्लेटफार्म से बेशुमार प्रोग्राम किए हैं। अच्छा दोस्तों, डॉक्टर रऊफ़ अमीर की शख्सियत ऐसी नहीं थी कि जो किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी के मुशायरे तक या वहाँ
کہ کلاس روم تک محدود ہو یا کسی پاکستانی ادبی مجلے تک یا بھارت کے، عالمی سطح پہ انہوں نے بہت کام کیا اردو زبان و ادب کے فروغ کے لیے۔ جامعہ الماتی میں اردو چیئر پر آپ نے کیا کیا کام کیے اور وہاں پہ اردو کے فروغ کے لیے جو ان کی کوششیں تھیں انہیں عالمی سطح پہ کیسے سراہا گیا؟ ذرا اس بارے میں بھی دیکھنے والوں کو یہ بہت زبردست بات کی آپ نے۔ تو ڈاکٹر رؤوف امیر صاحب بنیادی طور پر جو ہے وہ شروع سے ہی کسی جامعہ کی تلاش میں تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ ان کی صلاحیتوں کا بھرپور اظہار جامعاتی سطح پر ہو۔ تو اس مقصد کے لیے جب انہوں نے ڈاکٹریٹ مکمل کر لی، ڈاکٹر اپنا رفیق خاور صاحب کی شخصیت اور ان کے فن کے حوالے سے انہوں نے کام مکمل کر لیا، تو انہی دنوں پاکستان چیئر الماتی یونیورسٹی میں پاکستان چیئر پر انہوں نے اپلائی کیا اور ان کا انتخاب ہوا، اور وہاں وہ تقریباً 5 سے 7 سال تک کا عرصہ انہوں نے گزارا ہے وہاں پہ، اور انہوں نے شعبہ اردو میں علم و ادب کے فروغ کے لیے بہت ہی گراں قدر خدمات انجام دی ہیں۔ اور اس سے پہلے شعبہ اردو کا نام و نشان بھی موجود نہیں تھا، اور بین الاقوامی سطح پر قزاقستان میں ہونے والے اردو کے کام سے لوگ بالکل آشنا نہیں تھے، لیکن ڈاکٹر رؤوف امیر نے وہاں پر سب سے پہلے اردو کو بین الاقوامی سطح پر اس کا تشخص دینے میں سیمینارز کا اور کانفرنسوں کا انعقاد کیا، اور پوری ادبی دنیا کو بین الاقوامی سطح پر پاکستان میں اور خاص طور پر مشرق وسطیٰ کے ممالک میں اردو ادب کے حوالے سے ہونے والے کام کی رفتار سے آگاہ کیا۔ صحیح۔ تو اس سلسلے میں ڈاکٹر صفر عبداللہ نے اپنے ایک مضمون میں ان کی وہاں کی خدمات کو بہت سراہا ہے۔ یہی نہیں بلکہ وہاں کے طلباء نے بھی ان کو بہت ہی قدر کی نگاہ سے آپ دیکھا، کو آسکر ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ اور یہی نہیں بلکہ جب وہ اس دنیا میں نہیں رہے تو وہاں پر قزاقستان کی جو گورنمنٹ ہے اس نے انہیں قزاقستان کے سب سے بڑے ایوارڈ آسکر ایوارڈ سے نوازا ہے، اور واضح ہو کہ ڈاکٹر رؤوف امیر پہلے غیر ملکی پاکستانی ادیب ہیں کہ جن کو یہ اعزاز دیا گیا ہے۔ اور قزاقستان گورنمنٹ آف پاکستان کو لکھا تحریری طور پر، جو کہ ریکارڈ میں موجود ہے، کہ ہم گورنمنٹ آف پاکستان کے انتہائی ممنون ہیں کہ انہوں نے ہمیں ایک انتہائی قابل، انتہائی ذہین اور انتہائی محنتی پروفیسر سے نوازا ہے۔ اور آپ یہ کے تو معلومات کمپلیمنٹ ہے میں پورے پاکستان کے لیے۔ ہاں لیکن افسوس کہ رؤوف امیر صاحب پر جو ہے، رؤوف امیر صاحب کی خدمات کو ادبی حوالے سے پاکستان میں ہم ابھی تک اس کو وہ مقام ہم نہیں دے سکے جو ہمیں دینا چاہیے تھا۔ تو اس کے علاوہ یہ کہ مطلب ہے ڈاکٹر رؤوف امیر صاحب نے وہاں قزاقستان کی تہذیب اور تاریخ کے حوالے سے جو کتاب لکھی ہے وہ ان کی تمام کتب میں سب سے زیادہ نمایاں حیثیت کی حامل ہے۔ قزاقستان کی ہسٹری پر انہوں نے شاہراہ ریشم کی جان قزاقستان کے نام سے بالکل بہت ایک کتاب لکھی ہے کمال کا سفر جو نامہ۔ بہت بہترین کتاب ہے۔ اور اس کے کتاب کے بارے میں جب میری ان کے ساتھ جو استفساراتی گفتگو ہوئی ہے اور انہوں نے جو کچھ مجھے بتایا ہے اس کے مطابق وہ کئی سال تک وہاں کی لائبریریوں میں جاتے رہے اور وہاں کے ہر شعبہ حیات سے تعلق رکھنے والے لوگوں سے ملتے رہے، اور انتھک محنت کے بعد ان کی صحت بھی جواب دے گئی، اور تب جا کے یہ کتاب جو ہے یہ اس مدرسہ شعور پر آئی ہے۔ یہ کتاب جو ہے یہ بہت ہی مایہ ناز کتاب ہے، ٹورسٹ گائیڈ بھی ہے، اور یہ ایک تاریخ کی ایک مستند کتاب بھی ہے، اور یہ قزاقستان کی تاریخ میں لکھی جانے والی چند نایاب کتابوں میں سے ہے کہ جو انہوں نے وہاں کے لکھی، اور یہ کتاب وہاں انہوں نے بیٹھ کر لکھی، اور یہ کتاب جو یہ قزاقی ڈبنگ کے ساتھ وہاں کی جامعات میں پڑھائی بھی جاتی ہے۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا۔ یقیناً رؤوف امیر شناسی کے حوالے سے ایسے کئی پروگرام جو ہیں وہ کم ہیں۔ میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آئندہ بھی آپ سخن ٹی وی کو وقت دیجیے گا، ہمیں گائیڈ کیجیے گا، اور دوستو بلکہ میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اکادمی ادبیات کے فن و شخصیت سیریز جو ہے اس میں رؤوف امیر صاحب پہ آپ کام کیجیے، تاکہ ہمارے فن ایک الگ معاملہ ہے لیکن فن و شخصیت سیریز میں اس اہم شاعر پہ شخص و شاعر پہ کام ظاہر ہے مجھے، چونکہ ظاہر ہے میں تو ان کے ساتھ بہت عرصہ رہا ہوں اور یہ میرا استحقاق بھی بنتا ہے، تو میری کچھ علمی اور کوئی ادبی مصروفیات ایسی تھیں کہ جن کی وجہ سے میں پچھلے وقت میں اس پروجیکٹ کے بارے میں نہ سوچ سکا۔ انشاءاللہ جو ہی مجھے وقت ملے گا میں اس پروجیکٹ کے بارے میں بھی سوچوں گا اور کام میں رؤوف امیر صاحب کے اس شعر کے ساتھ جو ہے وہ آپ سے کلام ان کا اگر کوئی اگر آپ سنانا چاہیں تو موسٹ ویلکم۔ آپ کی آواز بھی ان کے بالکل مماثلت رکھتی ہے، تمہارے لیے خوش بختی ہوگی۔ میں ان کی ایک غزل کے چند اشعار جی بسم مجھے اللہ جہاں سے یاد آتے ہیں جی کچھ ارشاد اشعار تفرقات کے طور پر ایک یادگار کی حیثیت جی سے بسم اللہ ارشاد کہ مورخین اس اجڑے شہر کے آثار تک نہیں پہنچے
اس اجڑے شہر کے آثار اس تک اجڑے نہیں شہر پہنچے، کے آثار تک نہیں پہنچے، مورخین دل زار تک نہیں ہائے پہنچے، ہائے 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 ہائے، اس اجڑے شہر کے آثار تک نہیں پہنچے، مورخین مورخین دل زار تک نہیں پہنچے، اور اٹی پڑی ہیں تہیں سوچ کے سمندر کی، ہائے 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 ہائے، اٹی پڑی ہیں تہیں سوچ کے سمندر کی، کئی سخن لب اظہار تک نہیں بہت پہنچے، اچھے، ہم اپنے عہد کے یوسف ضرور ضرور ہیں ہیں لیکن لیکن کنویں ان میں میں قید قید ہیں، ہے۔ کنویں میں قید ہیں بازار تک نہیں واہ پہنچے، واہ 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 کنویں واہ میں واہ، قید ہیں بازار تک نہیں پہنچے، اور کئی تراشنے کے درمیان ٹوٹ گئے، ہائے کیا مصرع ہے، کئی تراشنے کے درمیان ٹوٹ گئے، تمام سنگ تو شہکار تک نہیں پہنچے، بہت اچھے، واہ واہ کئی واہ واہ، تراشنے کے درمیان ٹوٹ گئے، تمام سنگ تو شہکار تک نہیں پہنچے، اور امیر ہم نے سلیبوں کا انتخاب کیا، ہائے امیر ہم نے سلیبوں کا انتخاب کیا، مگر کبھی کسی دربار تک نہیں بہت اچھے، واہ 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 واہ، بہت امیر شکریہ، ہم نے واہ واہ سلیبوں واہ کا واہ واہ، انتخاب کیا، کبھی مگر کبھی کسی دربار دربار تک نہیں پہنچے، نہیں پہنچے۔ بہت شکریہ سر آپ کا۔ دوستو رؤف امیر صاحب کو یاد کیجئے، ان کے لیے دعائے مغفرت کیجئے، اور اس سے بڑھ کر 80 کی دہائی کے اس منفرد غزل گو کو لازمی پڑھیے، اور جب آپ انہیں پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آج کا کون کون سا نامور عالمی شہرت یافتہ شاعر ان کی غزلیں اپنے نام سے اٹھائے پھرتا ہے اور عالمی مشاعروں میں سناتا ہے۔ خدا حافظ۔